बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 16 दिसंबर है, पीर का दिन है और इमरान खान की हुकूमत गिरने के बाद जब इमरान खान की जानिब से भरपूर आवाज़ उठाई गई कि मेरी हुकूमत गिराई गई है और ये रेजीम चेंज हुआ है और इसमें अमेरिका इन्वॉल्व है, लेकिन उस वक्त कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं था। हत्ता कि इमरान खान की जानिब से साइफर तक लहराया गया और इमरान खान के ऊपर उस साइफर को लेकर ही मुकदमा जो है वो बना दिया गया। लेकिन अब जनाब वाला मुकम्मल तौर पर हालात बदल चुके हैं और अमेरिका भी मान गया है कि हां, रेजीम चेंज हुआ, इमरान खान की हुकूमत जो है वो गिराई गई, हम अजाला करेंगे। और फिर इमरान खान को यकीन दहानी करवाई गई है। एक अहम तरीन फोन कॉल जो है वो उसके चर्चे हैं और उसने पूरे के पूरे मंजरनामे को तब्दील करके रख दिया है, जबकि हुकूमत जो है वो फंस चुकी है। ये इमरान खान की कितनी बड़ी फतह है और ये जो इमरान खान जेल के अंदर है, इमरान खान की रिहाई अब यकीनी होने जा रही है और ये 10-15 दिन की बात है, जबकि इसके अंदर अंदर यूं कह ले कि पूरे का पूरा मंजरनामा जो है वो तब्दील हो जाएगा, जिसको लेकर अमेरिका की जानिब से ये यकीन दहानी करवाई गई और कब्र जो है वो खोद दी गई है। जबकि अब जी का जाना ठहर गया है, सुबह गया या शाम गया और एक अहम तरीन शख्सियत की बलि जो है वो भी तैयार है। ये क्या मामला है? और फिर कल ही जिस तरीके से अभी आप देखें कि एक अहम तरीन तैनाती होती है और जो इस वक्त इमरान खान के हक में अमेरिका की जानिब से ही जो है वो पहला ट्वीट आता है, जिसके बाद इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया जाता है कि रिलीज इमरान खान के ऊपर जो जुल्म सितम हो रहा है उसको वो भरपूर तरीके से क्लोजली वो देख रहे हैं। ब्रुनेल का जो मैंने कल आपके सामने वो ट्वीट भी रखा था और वो एक अहम तरीन जो एनवाय है उसके तौर पर सामने आया, जिसने पूरे का पूरा मंजरनामा जो है वो तब्दील करके रख दिया। अब हुआ जनाब वाला क्या है, देखें इस वक्त जो है वो हालात जितनी तेजी के साथ बदल रहे हैं और आज पेशावर के अंदर हजारों की तादाद में लोग जो है वो हाथ में कुरान लिए सवाल पूछ रहे हैं कि गोली क्यों चलाई। और फिर इस मुल्क की अदलिया, ब्यूरोक्रेसी, एस्टैब्लिशमेंट और फिर हुकूमत जो है वो उनमें से एक भी मुहिब वतन और इंसाफ पसंद इंसान जो है वो सामने नहीं आया कि आकर आज जो है वो आगे बढ़ते और हाथ जो है वो वहाँ पर मामलात को देखते हुए हाथ उठाते और उनके कहते कि हाँ, आप कुरान पाक जो है वो ले जाइए, हम आपको इंसाफ प्रोवाइड करेंगे। लेकिन इस वक्त जो हुकूमत के लिए बहुत बुरी खबर है और रिचर्ड गुरनेल की जानिब से जो अमरीकी काबीना का हिस्सा बनने पर वो शख्स जो पहली बार सामने आया है और वो पहले भी इमरान खान के ऊपर की जाने वाली लातादाद ज्यादतियों का, नाजायज जेल के अंदर डालने का और फिर मुकदमात के अंदर कातिलाना हमलों और फिर रेजीम चेंज के हवाले से अमरीकी और पाकिस्तानी किरदारों के बारे में बातचीत जो है वो कर चुका है। और जो आतिफ खान है उसने भी सख्त बयान दिया कि खान साहब से की गई एक एक ज्यादती का हिसाब जो है वो लिया जाएगा। अभी कल ये खबरें चल रही थी कि आज एक बड़ा जबरदस्त किस्म का ब्रेक थ्रू हुआ है और इमरान खान की रिहाई के हवाले से एक बड़ी खबर जो है वो सामने आई है। ये जो एल मॉर्गन है और ये यूं कह लें कि एक अहम तरीन रुकन है ट्रंप की काबीना की, और इस हवाले से बाकायदा तौर पर उसने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट ने पूरे का पूरा सिनेरियो जो है वो खोल के सामने रख दिया और इमरान खान जो दावा कर रहा था उसका वो दावा सच साबित हुआ, जबकि रिचर्ड ग्रुनेल की जानिब से उसको रीट्वीट किया गया। और उसने कहा क्या, एल मॉर्गन लिखती हैं, दैट डीप स्टेट एक्टर्स विक्टोरिया नॉलैंड, एंथनी ब्लिंकन एंड आसिम मुनीर orchestrated and the regime change in Pakistan. I hope Trump holds them accountable for this act. Regime change in Pakistan led to great suffering of people in Pakistan. आप अंदाजा करें। अब ये जो है वो उसने बाकायदा तौर पर नाम लिया और जो नाम लेते हुए उसने कहा कि ये जो रिजीम चेंज हुआ है और रिजीम चेंज में ये लोग मौजूद थे। अब इन तरह इस तमाम तर सिनेरियो को देखते हुए उसने कहा कि फिल फोर जो रिजीम चेंज के अंदर जो इस वक्त हालात है उसकी नज़ाकत को देखते हुए जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो अपना किरदार अदा करें और वो जो भी इसके अंदर मुलविस थे उनको अकाउंटेबल ठहराएं और उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। अब आप अंदाज़ा करें कि ये जब मामलात सामने आते हैं तो बहुत सी चीज़ें जो है वो हिलना शुरू हो जाती हैं और अभी ये भी सामने आ रहा है कि जो क्रिसमस से पहले एक अहम तरीन कॉल जो है वो आने वाली है और अहम तरीन कॉल जो है वो पूरे के पूरे मंजरनामे को तब्दील कर देगी और ये अमेरिका से कॉल होगी। और इस हवाले से बाकायदा तौर पर इमरान रियाज खान साहब जो हैं वो भी ये दावा कर चुके हैं और उन्होंने ये भी कहा कि जो इस वक्त ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो रिचर्ड ग्रुनेल के बहुत करीब हैं और वो डायरेक्टली इन टच हैं और उनकी जानिब से ये मुतालबा किया गया
جس کے بعد رچرڈ برینل کی جانب سے ان کو یقین دہانی کروائی گئی اور انہیں کہا گیا کہ اس کرسمس سے پہلے ایک اہم ترین کال ہوگی جو پورے کے پورے منظرنامے کو بدل دے گی۔ اور جب حکومت کا خاتمہ قریب ہے، اس حوالے سے سرور باری صاحب کی جانب سے بھی بات کی گئی، انہوں نے کہا کہ حکومت کا خاتمہ جو ہے وہ قریب ہے اور سوائے ان کے جو جان بوجھ کر اندھے بنے ہوئے ہیں، ہر کسی کو نوشتہ دیوار نظر آ رہا ہے سوائے خود ساختہ اندھوں کے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے، جب حکومت جو ہے وہ جانے والی ہوتی ہے تو اس کے چند اہم ترین اشارے ہوتے ہیں۔ حکومتوں کے خاتمے کے چند جو اہم ترین اشارے، کچھ پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ نمبر 1، جبر کے اندر مسلسل اضافہ تاکہ سچ عوام تک نہ پہنچ سکے۔ نمبر 2، جھوٹا بیانیہ تشکیل دینا۔ نمبر 3، جو افسر شاہی کو مراد سے نوازنا اور نااہل افراد کو اہم عہدوں پر متعین کرنا۔ پھر نمبر 4، جرائم پیشہ افراد کو مخالفین کے خاتمے کے لیے استعمال کرنے کے اندر اضافہ۔ نمبر 5، دولت کی بیرون ملک منتقلی میں تیزی۔ نمبر 6، بیرونی طاقتوں کے ناجائز دباؤ کو قبول کرنے کا رجحان۔ نمبر 7، جو اس وقت کہہ لیں کہ بیرونی سرمایہ کاری کے اندر کمی۔ نمبر 8، سماجی تقسیم میں شدت آنا۔ نمبر 9، احتجاج اور مظاہروں کے اندر بڑھتا ہوا رجحان۔ اور نمبر 10 جو ہے وہ مزاحمتی عدم میں تیزی آ جانا۔ تو یہ تو جناب والا معاملات ہیں، لیکن ابھی جو علی امین گنڈاپور ہیں وہ شاید بھانپ گئے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ کیونکہ اب وہ کھل کر کھیل رہے ہیں، اسی لیے وہ کھل کر کھیل رہے ہیں اور ڈائریکٹلی اٹیک بھی کر رہے ہیں۔ اسی کی دلیل ہے کہ محسن نقوی کی پرویز خٹک سے جو ملاقات ہوئی ہے وہ مردہ گھوڑے کے اندر دوبارہ سے جان ڈالنے کی جو ہے وہ ایک تیاری ہے۔ اور پوری دنیا کو، صحافیوں کا پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے شہباز شریف صاحب کی کیا حیثیت ہے، اور نون لیگ کو بھی پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کی کیا اوقات ہے، اور یہ جس طرح سے ایک کہہ لیں کہ ڈمی کے طور پر سامنے آ رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، تمام تر یہ سارا کچھ جانتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے، ابھی آپ اندازہ کریں کہ نون لیگ حکومت نے جو عوامی گرینڈ جرگہ جو ہے وہ مری پر اس کے اوپر بھی دہشت گردی کا مقدمہ درج کر دیا ہے، اور مری کی عوام حکومت کے غیر قانونی اقدامات کے خلاف جو نکلی اور مری میں ایک عوامی گرینڈ جرگہ جو ہے وہ منعقد ہوا اور ان کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ جو ہے وہ بھی درج کر دیا گیا۔ اب ان مذاکرات کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، ابھی شیخ رشید صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ ان مذاکرات سے نکلنا کچھ نہیں ہے۔ کیونکہ قبر ایک ہے اور بندے دو ہیں، ایک نے اندر جانا ہے، اور اگر مذاکرات سے کچھ نہ نکلا تو پھر جوڈو کراٹے اور پھر بینکاک کے شعلے ہیں، اور پھر 26 تاریخ ایک خوفناک دہشتناک ظلم و ستم کا دن تھا، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ اور اس حوالے سے جو بلی ہے وہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی بلی تیار ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی میں اس طرح کا ماحول بنتا ہے یا نہیں۔ لیکن خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ بھی اسی طرف انڈیکیٹر دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جو ماحول پی ٹی آئی نے بنا دیا ہے اس میں کوئی مذاکرات جو ہے وہ نتیجہ خیز نہیں ہو سکتے ہیں۔ لیکن ابھی جو عطا تارڑ صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ آپ میں اتنی ہمت نہیں کہ آپ اگلی کال دے سکیں، لیکن حیرانی ہے جس طرح سے اب عوام مطالبہ کر رہی ہے کہ آپ ہمت کریں اور صرف ایک بار بغیر سیکورٹی عام عوام کے اندر نکل کر دکھا دیں، اپنی مقبولیت کا گراف اور عوامی رد عمل جو ہے دونوں کا آپ کو پتہ چل جائے گا۔ لیکن ابھی جو حالات ہیں، جو سچویشن ہے اب وہ بہت بدل چکی ہے، اور اسد طور نے یہ خبر رپورٹ کی، انہوں نے کہا کہ رانا ثناء اللہ اور خرم دستگیر اور جو خواجہ سعد رفیق ہیں انہوں نے مشورہ دیا تھا کہ ہمیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے، خان کی فوج سے بننی نہیں ہے تو سال کے اندر اندر وہ ختم ہو جائے گا۔ جبکہ نواز شریف سے پہلے مریم بولی کہ جو بات طے ہو چکی ہے اس کے علاوہ کوئی مشورہ ہو تو وہ بتاؤ۔ دوسرے الفاظ میں کہا ہم ڈیل کر چکے، پارٹی کو فارم 47 کی الاسٹک کی شلواریں جو ہے وہ پہنا دی گئیں الاسٹک کی، اور اب جو ہے وہ آپ بات مت کریں، تو یہ سیناریو بن رہا ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ اسی کو لے کر جو فیصل واڈا نے کل رات کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے، کامران شاہد کے پروگرام میں، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے خود گھر بیٹھ کر نواز شریف کی پلیٹلیٹس کی رپورٹس بنائی تھیں۔ فیصل واڈا نے یہ تہلکہ خیز انکشاف کیا اور یہ پتہ چل گیا کہ واقعی میں یہ جھوٹ کے اوپر مبنی سارے کا سارا کھیل تھا، اور انہی رپورٹس کی بنیاد کے اوپر نواز شریف جو ہے وہ بیرون ملک جانے کے لیے تیار ہوئے، ان کو بیرون ملک بھیجا گیا۔ لیکن ابھی جو LWMC ہے، لاہور ویسٹ مینجمنٹ جو کارپوریشن ہے، اس کے اندر 2.12 بلین روپیز کا اللیگلی جو ایک گھپلا ہوا ہے، اور 310 گاڑیاں جو ہیں وہ خریدی گئی ہیں جن کی کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ ڈیٹیل موجود نہیں ہے۔ اور یہاں جو
پروونشل پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے اس کی جانب سے یہ ساری کی ساری رپورٹ جاری کی گئی. انہوں نے انویسٹیگیشن کی اور انویسٹیگیشن کرتے ہوئے پتہ چلا کہ 310 گاڑیاں ایسی جن کا کوئی کسی قسم کا ریکارڈ موجود نہیں ہے, اور یہ ساری کی ساری کہانی جو ہے وہ کھل کر سامنے آ رہی ہے. یہ کیا معاملہ ہے, اب آنے والے دنوں میں مزید چیزیں جو ہے کھل کر سامنے آ جائیں گی. میں نے کہا یہ آپ کے سامنے رکھ دیں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے, شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ.